بسم اللہ الرحمن الرحیم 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 صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بے حد کرم بے حد شکر بے حد فضل جس نے موقع اور توفیق عطا فرمائی اور زندگی کی بے شمار نعمتیں عطا فرمائی مالک سب کو اعلیٰ اور بالا فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم جب حضور پاک سرکار بڑی لاشی اپنے شہر کریم حضور پاک سرکار عادی رحمت اللہ علیہ کی طرف سے آپ کو حکم ملا کہ آپ لیلا شریف اپنے آستان عالیہ پر خدمت خلق خدا کی یعنی زہری باطنی فیض رسانی میں مشغول ہو جائیں. آپ کے پیر و مرشد نے جب آپ کو اپنی خلافت عظمیٰ سے نوازا تو فرمایا جا کر آپ لیلا شریف بیٹھ لیں, نور کی دکان سجا لیں. کچھ دیر بعد پھر آن حضور نے ارشاد فرمایا مولوی صاحب آپ بڑیلا شریف میں آپ نیکیوں کی دکان سجا کر بیٹھیں اور اب آپ اپنے آستانے پر ہی بیٹھ جائیں. جس نے فیض دینا ہوگا وہ بھی خود آپ کے پاس پہنچ جائے گا اور جس نے فیض لینا ہوگا وہ بھی آ جائے گا. دین والے کو دین دیں, دنیا والے کو دنیا اور رب والے کو رب کا نام دیں, اور ہم بھی خود ہی آپ کے پاس آئیں گے. حضور پاک سرکار عالی رحمت اللہ علیہ سے یہ ارشاد گرامی ہونے پر حضور پر نور جب واپس اپنے استان عالیہ پر رونق افروز ہوئے تو اسی وقت حضور پاک سرکار عالی کی تشریف آوری کے لیے انتظامات شروع ہو گئے. آپ نے آتے ہی اپنے آستانے عالیہ کے تمام کمرے گرا کر جگہ بالکل صاف کر دی اور اس میں بردی ڈالنا شروع کر دی اور گلی کی سطح سے آستانہ عالیہ کو بلند کر دیا. پھر اپنے محبوب کی شہر لاہور شریف کے ایک خوبصورت باغ کے نقشے پر اسے تشکیل دیا اور چھوٹے چھوٹے نہایت خوبصورت پلاٹ بنا کر ان میں رنگ برنگے پھولدار پودے لگائے اور پلاٹوں کے ارد گرد اینٹوں کی خوبصورت کنکریاں بنوائی اور کنکریوں پر سفیدی کرائی اور جگہ جگہ مناسب فاصلوں پر نہایت خوبصورت طریقے سے پھلدار پودے لگائے. پھر اس میں کمروں کی تعمیر شروع کی اور یکے بعد دیگرے ایک ایک کمرہ کچا مگر نہایت خوبصورت اور صاف ستھرا بنایا
اور ہر کمرے میں حضور پاک سرکار عالی کے لیے ایک خوبصورت چرپائی اور اس پر نہایت اعلیٰ بستر مبارک، اور لاہور شریف حضور پاک سرکار عالی کے گھر مبارک پر جو جو چیز آپ کے استعمال کی ہوتی ہر چیز ہر کمرے کے اندر نہایت خوبصورت کرینے کے ساتھ سجائی، اور ہر کمرے کو اس طرح آرائش دی کہ دیکھنے والا اش اش کر اٹھتا، اور ہر کمرہ آرائش میں ایک سے ایک بڑھ کر تھا۔ جب آستانہ عالیہ کی تعمیر کا کام مکمل ہو گیا تو دور دور سے لوگ آستانہ عالیہ کی زیارت کے لیے جب آتے تھے تو آستانہ عالیہ کو پہلی نظر دے کر ان کی زبان سے بے ساختہ سبحان اللہ نکل جاتا تھا۔ معلوم یہ ہوتا تھا گویا جنت الفردوس زمین پر ہی اتر آئی ہو۔ آستانہ عالیہ کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد آپ اسے ہر لمحہ نئی آرائش دیتے رہے، اور ہر لمحہ اس کی تزئین میں خوبصورتی میں اضافہ فرماتے جاتے تھے، اور روزانہ بریلا شریف کی ہر گلی میں جھاڑو لگاتے اور تمام راستوں کی صفائی کراتے۔ صفائی کرتے کرتے آپ دور نکل جاتے باغو وال تک، تمام مخلصین اہل ارادت بھی آپ کے ساتھ ہوتے۔ بریلا شریف کے لوگ آپ کی والدہ محترمہ کے پاس جاتے اور عرض کرتے کہ آپ مولوی صاحب کو کہیں کہ ہمارے گلی محلوں میں صفائی نہ کیا کریں کہ ہمیں شرم آتی ہے، مگر وہ تو اپنے پیر و مرشد کے استقبال کے لیے ہر روز گلیاں صاف کرواتے کہ ہمارے پیر صاحب تشریف لائیں گے۔ اور پھر آپ کی محبت کا یہ عالم تھا کہ جو بھی فقیر آتا آپ اس کو خوبصورت تیار کر کے چرپائی پر بٹھا دیتے اور سامنے ہو ادب کے ساتھ بیٹھ جاتے اور دوست خدمت کرنا شروع کر دیتے۔ آپ فرماتے ہمارے پیر صاحب بابو جی تشریف لائے۔ تقریباً سال گزر گیا، جو بھی آتا آپ ایسے ہی کرتے، تو جو دوست سرکار عالی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہونے والے تھے جب کہ، تو آپ نے فرمایا سنا ہے مولوی صاحب کے پاس جو فقیر پھٹے پرانے کپڑوں میں آتا ہے آپ اسے نہلا دلا کر صاف ستھرا کر کے اپنے سامنے بٹھا لیتے ہیں اور اس کو خدمت خود بھی کرتے ہیں اور اپنے جانے والوں کو بھی لگا دیتے ہیں۔ تو دوستوں نے عرض کیا حضور آپ نے بالکل درست فرمایا، مگر مولوی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ ہمارے پیر صاحب ہیں۔ تو بابو جی نے فرمایا بچے ہوئے بھی تو اسی وجہ سے ہیں کہ وہ انہیں اپنا پیر سمجھ کر ان کی خدمت کرتے ہیں، اس لیے بچے ہوئے ہیں۔ حضور پاک سرکار عالی رحمت اللہ علیہ جو بھی جاتا اسے آپ پوچھتے کہ مولوی صاحب آج کل کیا کر رہے ہیں، آپ نے فرمایا تھا کہ اب آپ نے نہیں آنا، خود ہی آپ کے پاس آئیں گے، جس نے دینا ہوگا وہ بھی آئے گا، جس نے لینا ہوگا وہ بھی آئے گا۔ آپ دین مانگنے والوں کو دین دیں، دنیا مانگنے والوں کو دنیا دیں، رب مانگنے والوں کو رب کا نام عطا کریں۔ تو ہر بندے کی اپنی اپنی چوائس ہے، جو جاتا ہے مانگتا ہے، مگر صحیح کا در کھلا ہوا ہے۔ ایک دفعہ سیالکوٹ سے آپ کے پاس تین دوست تشریف لائے، ان میں کچھ سید زادے تھے۔ جب حضور پاک قبلہ عالم بریلا شریف کی خدمت اقدس میں آئے تو آن حضور نے اسی وقت، یہ ولیوں کا اپنا اپنا رنگ ہوتا ہے، کبھی کچھ کبھی کچھ، تو
تو آن حضور نے اسی وقت داڑھی مبارک کی حجامت کروائی ہوئی تھی. جناب صوفی صاحب تھوڑی دوری سے آپ کو دیکھ کر واپس مڑ گئے اور آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر سلام تک نہ کیا. اسی رات صوفی صاحب کو حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہوا, مگر حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنا چہرہ مبارک چھپایا ہوا تھا. تو صوفی صاحب نے عرض کی, حضور عمر گزر گئی اس تمنا میں کہ آپ کا جلوہ نظر آئے, مگر آج آپ کا جلوہ نظر آیا تو آپ نے چہرہ مبارک سے زیارت نہیں کروا رہے, اپنے چہرے انور پر پردہ رکھا ہے. صوفی صاحب نے رو کر عرض کیا, تو آقا کریم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم نے ہمارے محبوب ترین کلندر درویش سے منہ پھیرا, اس لیے ہم تم کو اپنی زیارت سے مشرف نہیں فرما رہے, حالانکہ تمہارا ان کے پاس جانے کی وجہ سے ہی ہم نے تمہیں اپنی ملاقات سے بھی مشرف فرمایا. وہ صوفی صاحب جب سرکار بریلہ شیخ کے پاس پہنچے تھے تو آپ اسی وقت داڑھی مبارک کی حجامت کروائی تھی آپ نے, تو وہ صوفی صاحب اس بات کو پورا جان کر واپس چلے گئے تھے, مگر جب رات کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنا چہرہ مبارک پردے میں رکھا ہوا زیارت نہیں کروائی. تو صوفی صاحب نے جب عرض کیا تو آپ نے فرمایا, ہمارے محبوب ترین درویش کلندر سے منہ پھیرا تھا, حالانکہ آپ کو زیارت بھی انہیں کے پاس جانے کے ارادے کی وجہ سے ہی تو نصیب ہوئی ہے. دوسرے روز جناب صوفی صاحب حضور پاک سرکار بریلہ شریف کی خدمت میں حاضر ہو گئے. آپ نے شفقت محبت سے نوازا, مگر تھوڑی دیر بعد حجام آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ داڑھی مبارک کی حجامت بنوانے لگے. تو صوفی صاحب نے دل میں خیال کیا کہ اگر آپ یہ اتنا سا کام ترک ہی فرما دیں تو کتنا اچھا ہوگا, کوئی بھولے ہی نہ. حضور پر نور نے ارشاد فرمایا, خبردار صوفی صاحب اب ایسا خیال مت کرو, اب یہ اعتراض بہت اونچا جائے گا. آپ نے رات کو جس زبان حق ترجمان سے یہ سنا کہ وہ ہمارے محبوب ترین کلندر درویش ہیں, اب یہ اعتراض اس زبان پاک پر ہوگا جس سے آپ نے رات کو سنا. صوفی صاحب نے اسی وقت اس خیال سے توبہ کی. اسی رات کو حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ پھر اپنی ملاقات سے صوفی صاحب کو نوازا اور پھر دیدار جمال بے مثال سے بھی مشرف فرمایا اور کلام بھی فرمایا. صوفی صاحب نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں مؤدبانہ عرض کیا, حضور پاک جناب مولوی صاحب کا کیا مقام ہے؟ تو حضور آقا نامدار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, وہ ہمارے چراغ ہیں اور دنیا میں چراغ روشن کرنے کے لیے آئے ہیں, جگہ جگہ چراغ روشن کر کے واپس ہمارے پاس آ جائیں گے. حضور صوفی محمد اقبال صاحب سجادہ نشین استانہ عالیہ چندران شریف ضلع ناروال نے بیان فرمایا کہ جناب صوفی تاج دین صاحب رحمت اللہ علیہ کو کشف القبور کا بہت شوق تھا. ایک دفعہ حضور سرکار پاک کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو دل میں ارادہ کیے ہوئے تھے کہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. جب حاضر خدمت ہوئے تو
تو آپ صوفی صاحب کو اپنے ساتھ پائے سیر کے لیے لے گئے۔ جب ڈیلر شیف گاؤں سے تھوڑا باہر نکلے تو آپ نے صوفی صاحب پر توجہ کرم فرمائی تو وہ تمام نباتات کی تسبیح کی آواز سننے لگے، اور جب گاؤں بریلا شیف کے مشرق کی جانب نالا پر پہنچے تو وہاں صوفی صاحب نے ریت کے ذرے ذرے کی تسبیح کی آواز سن لی۔ حضور سرکار پاک نے ارشاد فرمایا، صوفی صاحب فرماؤ اور کیا چاہیے، آپ تو کشف القبور کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، لو اب تمام کائنات کی تسبیح کی آواز اپنے کانوں سے سن لو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم۔ آپ رحمت اللہ علیہ موجودہ سرکار پاک فرماتے ہیں کہ اس وقت مصیبتوں نے، مشکلاتوں نے، بیماریوں نے ہر گھر میں اپنے منہ کھول کر بیٹھے ہوئے، بچے گا وہی جو ہمارا سبق پڑے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو پڑھتا رہے گا مالک اس کے اوپر فضل فرمائے گا۔ آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سائیں لوگوں، اگر یہ سبق ہی نہیں پڑھو گے تو پھر ہم کیا کریں آپ کے لیے؟ اگر مالک کی طرف قدم ہی نہیں بڑھاؤ گے، مالک فرماتا ہے میری طرف ایک قدم بڑھاؤ میں 10 قدم آپ کی طرف آؤں گا، اگر قدم ہی نہیں اٹھاؤ گے تو پھر کیا ہوگا؟ اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی نہیں پڑھ سکتے تو اور کیا پڑھیں گے؟ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، مالک سب کے اوپر فضل فرمائے۔ باوضو درود شریف، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم، پڑھتے رہیں، موج کرتے رہیں، مالک سب پر کرم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔